السلام علیکم دوستوں، امید ہے آپ خیریت سے ہوں گے۔ تو آج کی جو ہماری ایڈونچر ویڈیو ہے وہ ایک ہے جادوئی کہانی جو کہ 3 دوستوں کے درمیان ہوتی ہے، اور یہ دوست انسانی نہیں بلکہ جانور ہوتے ہیں۔ ایک زمانے میں غنے اور پرفتن سپرنگ ووڈز کے دل میں جانوروں کی ایک متنوع گروپ نے ایک غیر متوقع اتحاد قائم کیا۔ اولیور نامی ایک عقل مند بوڑھے الو کی قیادت میں اس گروپ میں سیمی نامی ایک شرارتی گلہری، فیونا نامی ایک خوبصورت ہرن، بینی نامی ایک تیز عقل خرگوش اور تھیوڈر نامی ایک نرم ریچھ شامل تھے۔ ایک ساتھ انہوں نے ایک غیر معمولی مہم جوئی کا آغاز کیا جو ان کی زندگی کو ہمیشہ کے لیے بدل دے گا۔ ایک دھوپ والی صبح جیسے ہی جانور کلیئر واٹر کریک کے قریب جمع ہوئے، اولیور کو قدیم درخت سے سکون کا پیغام ملا۔ اس نے جنگل کے دل کے اندر ایک چھپے ہوئے دائرے کی بات کی جہاں ایک جادوئی تعویذ کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ پورے جنگل میں ہم آہنگی لانے کی طاقت رکھتا ہے۔ کیچ یہ تھا کہ تعویذ کی حفاظت لیجنڈری گارڈین آف دا گلیڈیئر نے کی تھی، ایک صوفیانہ مخلوق جس کی افواہ خود وقت کی طرح پرانی تھی۔ جوش و خروش سے بھرا ہوا گئی جب جانور اپنی تلاش پر نکل پڑے، سفر چیلنجوں اور حیرتوں سے بھرا ہوا تھا۔ وہ الجھی ہوئی بیلوں سے گزرتے ہوئے، بڑبڑاتے ہوئے ندیوں کو عبور کرتے ہوئے اور ان شرارتی جنگلات کا سامنا کرتے ہوئے جنہوں نے انہیں گمراہ کرنے کی کوشش کی۔ راستے میں انہوں نے ٹیم ورک اور دوستی کی اہمیت کو دریافت کیا۔ گروپ کا ہر رکن رکاوٹوں کو دور کرنے کے لیے اپنی منفرد مہارتیں لاتا ہے۔ جیسے جیسے وہ سپرنگ ووڈز کے دل کی گہرائیوں میں اترتے گئے، ماحول مزیدار اور پر اسرار ہوتا گیا۔ درخت قدیم رازوں کو سرگوشی کرتے دکھائی دے رہے تھے اور ہوا ایک جادوئی چمک سے بھری ہوئی تھی۔ آخرکار کئی دنوں کے سفر کے بعد یہ گروپ چمکتی ہوئی گلیڈیئر پر پہنچ گیا جس کو ٹری آف ٹرینکلٹی نے بیان کیا ہے۔ وہاں گلیڈیئر کے بیچ میں شاندار طور پر کھڑا تھا گارڈین، چمکتے ترازو اور آنکھوں کے ساتھ ایک شاندار مخلوق جو ستاروں کی طرح چمک رہی تھی۔ گارڈین نے جانوروں کا استقبال کیا اور ان کے ارادوں کی پاکیزگی کو محسوس کرنے کے بعد انہیں جادوئی تعویذ سونپ دیا۔ ان کے قبضے میں تعویذ کے ساتھ جانوروں نے توانائی کے اضافے اور سپرنگ ووڈز کے ساتھ گہرا تعلق محسوس کیا۔ انہوں نے محسوس کیا کہ حقیقی جادو صرف تعویذ میں نہیں بلکہ متنوع مخلوقات کے اتحاد میں ہے جو جنگل کو گھر کہتے ہیں۔ جیسے ہی جانور اپنے رہائش گاہوں میں واپس آئے، سپرنگ ووڈ بدل گیا۔ کبھی خاموش رہنے والے درخت اب خوشی سے گاتے تھے اور بڑبڑاتے تھے، جانوروں کے قہقہوں سے گونج رہے تھے۔ ہم آہنگی اور امن پورے جنگل میں پھیل گیا اور جادوئی تعویذ جانوروں کی مہم جوئی کے ذریعے بنائے گئے پائیدار بندھن کی علامت بن گیا، اور اس طرح جادوئی سرگوشیوں والے ووڈز کے دل میں جانوروں کی مہم جوئی کی کہانی افسانہ بن گئی جو نسل در نسل گزری، جس نے اسے سننے والے تمام لوگوں کو دوستی کا جادو اور تنوع کی خوبصورتی کا پسند کرنے کی ترغیب دی۔ تو امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی تو اپنے ریویوز کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا، اور چینل کو سبسکرائب اور بیل آئیکن دبانا مت بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔